آزادی عطا فرما، میری بہنوں کو آزادی عطا فرما، میرے بھائیوں کو آزادی عطا فرما، شاہ محمود قریشی کو آزادی عطا فرما، جتنے میرے ملائکہ پرویز الہی کو آزادی عطا فرما، جتنے بھی میرے قائد کے چاہنے والے ہیں، جتنے بھی میرے قائد کے اسیران ہیں، اللہ تجھے اپنے محبوب کی محبت کا واسطہ، اللہ جناب سیدہ فاطمہ زہرا کے تدبیر تطہیر کا واسطہ، اللہ تجھے سید الشہداء امام علی مقام کی اس خون شہادت کا واسطہ، اللہ میرے قائد کو آزادی عطا فرما، اللہ تجھے معلوم ہے میرے قائد بے قصور ہے، میرے اللہ میرا قائد بے قصور ہے، میرے اللہ میرے قائد کو آزادی عطا فرما، میرے قائد کو آزادی عطا فرما، اللہ میرے قائد کو آزادی عطا فرما، اللہ میرا قائد معصوم ہے تجھے پتا ہے میرے اللہ، اللہ میرے قائد کو کوئی قصور نہیں ہے میرے اللہ، تجھے اپنے محبوب کی محبت کا واسطہ میرے قائد کو آزادی عطا فرما، میرے اس امید پاکستان کو آزادی عطا فرما دے، میرے امید پاکستان کو آزادی عطا فرما دے، اللہ پاکستان کا بچہ بچہ، پاکستان کی ہر خاتون، پاکستان کا ہر جوان، پاکستان کا ہر بزرگ اس وقت خان کے لیے دعائیں کر رہا ہے، اس وقت سوشل میڈیا پر جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، میں سب سے گزارش کروں گا تجھے اپنے محبوب کی محبت کا واسطہ، یا اللہ سب کو دعا کے لیے کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں، ہاتھ اٹھائے، پوری دنیا میں اس وقت خان کے چاہنے والے دیکھ رہے ہیں، ان سے گزارش کروں گا، میں گزارش کروں گا، ہاتھ اٹھائے میرے خان کے لیے، اللہ میرے خان کو سلامت رکھ دے، اللہ میرے خان کو سلامت رکھنا، اللہ میرے خان کے ساتھ جتنے موجود ہیں اللہ سب کو سلامت رکھنا، ملک پاکستان کو استقامت عطا فرما، اللہ پاکستان اس وقت خلفشار میں مبتلا ہے، معاشی طور پر تباہ و برباد ہو رہا ہے، اللہ اس پاکستان کی حفاظت فرما، اللہ ظالموں سے اس کو آزادی عطا فرما، اللہ چوروں سے اس کو آزادی عطا فرما، اللہ ڈکیٹوں سے اس کو آزادی عطا فرما، اللہ اس ملک پر اپنے نظام مصطفیٰ نافذ فرما دے، اللہ خان جو مشن لے کے اس پاکستان میں آیا اللہ اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ فلسطین کو آزادی نصیب فرما، اللہم ایّد الاسلام والمسلمین، اللہم ایّد الاسلام والمسلمین، اللہم انصر المجاہدین فی الکشمیر، اللہم انصر المجاہدین فی الفلسطین، اللہم انصر المجاہدین فی الفلسطین، میرے دوستو میرے قائد نے فلسطین کے لیے خصوصی دعا کے لیے کہا ہے، التجا کرے میرے اللہ فلسطین کے معصوم بچوں کو بولا آزادی عطا فرما، اللہ ان تڑپتے لاشوں کو تو دیکھ رہا ہے میرے اللہ، ہم کچھ نہیں کر سکتے، اللہ فلسطین کو آزادی عطا فرما، بیت المقدس کو آزادی عطا فرما، اللہ جتنے لوگ یہاں آئے میرے اللہ آج کی مقدس رات کے صدقہ سے میرے اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ سب کی التجاؤں کو قبول فرما، اللہ سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ جب رمضان کا مقدس مہینہ دوبارہ آئے تو اس پاکستان پہ پاکستان میں عمران خان کی حکومت ہو، اس پاکستان میں عمران خان کی حکومت ہو، اللہ انصاف کی حکومت ہو، اللہ عدل و انصاف کی حکومت ہو، اللہ تو انصاف کو پسند کرتا ہے میرے اللہ، ہمیں اس ملک میں انصاف کو نافذ کرنے کی ہمت عطا فرما، میرے اللہ جتنے اس تحریک میں شہید ہوئے ذلِ شاہ سمیت، اللہ سب کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما، اللہ سب کی قبروں کو روشن منور فرما، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، یا اللہ اس تحریک میں جتنے لوگوں نے اپنی قربانیاں دی ہیں اللہ سب کی قربانیوں کو قبول فرما، اللہ جتنے زخمی ہوئے اللہ یا اللہ ان کو تو مرہم عطا فرما دے، اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ان کو مولا کریم مرہم عطا فرما، اللہ ایک بار پھر دعا کرتے تیرے حضور میں، مالک ارض و سما، اے مالک ارض و سما تو سب کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، اللہ اس وقت کھلے آسمان تلے تیرے حضور میں یہ مولا کریم گناہگار اور سیاہکار بدکار ہم لوگ حضور تے اللہ تیرے حضور میں کھڑے ہیں، پاک پروردگار عالم پاکستان کو بچا لے میرے اللہ، اللہ اس وقت پوری پاکستانی قوم تیرے حضور میں التجا کر رہی ہے، 25 کروڑ عوام تیرے حضور میں التجا کر رہی ہے، اس پاکستان کو بچا لے اللہ،
ان ظالموں سے بچا لے اللہ، ان منافقوں سے بچا لے اس پاکستان کو میرے مالک، ان ڈکیٹوں سے بچا لے میرے اللہ اس پاکستان کو، ان چوروں سے بچا لے میرے اللہ اس پاکستان کو. اللہ یہ عدل و انصاف کی جنگ لڑنے آئے ہوئے اللہ سب کو آزادی عطا فرما، اللہ سب کو فتح عطا فرما دے میرے اللہ، سب کو نصرت و کامیابی و کامرانی عطا فرما دے میرے اللہ. میرے اللہ ارشد شریف کو آزادی عطا فرما. جتنے میرے صحافی بھائیوں نے اس تحریک میں جانوں کے نذرانے پیش کیے میرے مالک، سب کے مولا کریم بخشش و مغفرت فرما. ارشد شریف بھائی کو مولا کریم جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. مولا ان کی زوجہ کو صبر جمیل عطا فرما. اللہ ان کے بچوں کو صبر جمیل عطا فرما. اللہ ارشد شریف جیسا عمل ہمیں بھی کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم ہم سب کی التجاؤں کو قبول فرما. امام ریاض خان کو اپنی حفظ و امان میں رکھ. جتنے سچائی کے ساتھ کرے ہمارے صحافی بھائی، اللہ سب کو اپنی امان میں رکھنا. اللہ تیرے حضور میں التجا کرتے ہیں جتنے اس وقت عدلیہ میں عدل کے لیے کھڑے ہیں، صحافت میں سچائی کے لیے کھڑے ہیں. اللہ سب کی حفاظت فرما. عمران خان کی بہنوں کی حفاظت فرما. عمران خان کی وہ بھولے نہیں، وہ ہماری بہنیں، ہماری بہنوں کو مولا کریم اپنی حفظ و امان میں رکھنا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ. تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ. خان کا میرا تیرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس 5-7 منٹ آپ اور ویٹ کریں گے. آپ سب سے گزارش ہے یہیں پہ کھڑے رہیے گا. آ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم پراپر پھر اس پہ دعا کریں گے. ابھی تھوڑا سا آپ کو دیکھ کے ہمارے بیچ میں بسرا صاحب موجود ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ اپنے 5 منٹ جلد سے خطاب کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بازی ہو گیا جی کافی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایہا کنا بو دو یار، ایک منٹ یار، رہا کرو، ہاتھ ہوا میں بلند ہونے چاہیے. رہا کرو، رہا کرو، ایمان کو رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، ایمان کو رہا کرو، انصاف دو، انصاف دو، ایمان کو انصاف دو، جس کو انصاف دو، انصاف دو، انصاف دو، ججز کو انصاف دو، انصاف دو، انصاف دو، ججز کو انصاف دو. عدلیہ کی آزادی تک جنگ رہے گی، جنگ رہے گی. عدلیہ کی آزادی تک جنگ رہے گی، جنگ رہے گی. دوجہ خان سے عدلیہ کی آزادی تک جنگ رہے گی، جنگ رہے گی. راجہ عزیز بھٹی صاحب کو گزارش کروں گا، جنگ رہے گی، جنگ رہے گی. رہا